नाजरीन, नवाज शरीफ नाअहली केस 8 फरवरी को आम इंतखाबात होंगे या नहीं होंगे, और अपने जो है निगरान वज़ीर आज़म हैं काकड़ साहब, आने वाले दिनों में वो वज़ीर आज़म रहेंगे या नहीं रहेंगे, ये तमाम तफ़सीलात मैं आपको आज की इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूँगा। और अपना छोटा सा तजिया भी इनके ऊपर मैं आपके साथ जो है वो भी शेयर करूँगा, और आपको बताऊँगा कि आने वाले दिनों में जो है वो पाकिस्तान के हालात किस तरफ जाएंगे, और क्या पाकिस्तान की जो मुआशी इस टाइम सूरत हाल है पाकिस्तान की, वो आने वाले दिनों में किस तरफ जाएगी, और पाकिस्तान के अंदर जो सिक्योरिटी की सूरत हाल है उसको पेश नज़र रखते हुए आने वाले दिनों में पाकिस्तान के अंदर क्या हालात व वाक़यात जो होंगे, वो भी मैं आपके साथ इस वीडियो में शेयर करूँगा। तो सबसे पहले अगर बात करें नवाज़ शरीफ की नाअहली के केस की, कि क्या वो आम इंतखाबात से पहले अहल होंगे या नहीं होंगे, उसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट में समाअत थी। मैंने पिछली वीडियो में भी आपके साथ वो तमाम हालात व वाक़यात शेयर किए थे, और आपको 2 बातें मैंने बहुत अहम बार-बार तमाम वीडियोज़ में जो है वो रिपीट कर के बताई थी कि इलेक्शन से पहले नवाज़ शरीफ अहल होंगे, और जो इलेक्शन है वो मुलतवी होंगे। इसके ऊपर मैंने अपना जो तज्ज़िया है वो पिछली वीडियो में आपके साथ शेयर किया था, और कल कुछ मेरी मसरूफ़ियत थी, उसकी वजह से जो है मैं कल का व्लॉग अपलोड नहीं कर सका। तो तमाम मेरे कुछ दोस्त हैं, उनके दोस्त अहबाब जो हैं, मेरे सोशल मीडिया के फ़ैन्स हैं, उन्होंने मुझे काफ़ी मैसेजेस किए, तो जिसकी वजह से मैं कल मेरी छोटी-सी मसरूफ़ियत थी, मैं ज़रा आउट ऑफ सिटी था, इस वजह से मैं अपना व्लॉग नहीं बना सका। तो आज मैं आपके साथ जो अपना तज्ज़िया है वो पेश करता हूँ कि नवाज़ शरीफ की नाअहली का जो केस है, उसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट में जो है वो फ़ैसला महफूज हो गया है। काज़ी फरीसा ने अपने 7 रुकनी बेंच के साथ उस केस का फ़ैसला महफूज किया है, और उस केस को लाइव चलाकर पूरी दुनिया को बताया है कि जो पाकिस्तान का अदालती निज़ाम है, वो 139वें नंबर पर किस वजह से आता है और क्यों आता है। क्योंकि काज़ी साहब ने जो ड्रामा लगाना था, वो इन कैमरा समाअत किए बगैर भी लगा सकते थे, ताकि जो पाकिस्तान की इस टाइम अदालतों की सूरत हाल है, वो बाहर ना आए, और अदालतों के अंदर तक ही जो है वो सूरत हाल रहे। लेकिन काज़ी साहब ने लाइव समाअत करके पूरी दुनिया को बताया कि हम जनाब 139वें नंबर पर क्यों आते हैं, और मैंने इलेक्शनों से पहले जो है वो नवाज़ शरीफ को अहल करना ही करना है। ये मैंने अपनी पिछली वीडियो में भी बता दिया था कि नवाज़ शरीफ इलेक्शन से पहले अहल होगा, लेकिन उसकी समाअत उन दिनों में चल रही थी, लेकिन अब उस समाअत के ऊपर जो है वो फ़ैसला महफूज हो गया है, और काज़ी फ़ैज़ ईसा ने अपने 7 रुकनी बेंच के साथ उस केस का जो है वो फ़ैसला महफूज किया है, और उनके रिमार्क्स के साथ-साथ ही हमें पता चलता रहा है कि ये केस किस तरफ जा रहा है। काज़ी साहब के जो रिमार्क्स होते थे, वो कुछ ऐसे होते थे कि जी अगर एक आर्टिकल के तहत हम किसी भी इंसान को जो है ताहयात नाअहल नहीं कर सकते, या किसी भी इंसान के साथ जो है उसके साथ आप कह सकते हैं उसे आइन से महरूम करने वाली बात है, अगर हम किसी इंसान को एक छोटे से आर्टिकल की वजह से ताहयात नाअहल कर दें। कोई भी ऐसी सूरत नहीं होनी चाहिए। ये जो आर्टिकल 189F है, ये आइन के ऊपर थोपा गया है। तो काज़ी साहब अगर वो आर्टिकल जो नवाज़ शरीफ को नाअहल करता है, वो आइन के ऊपर थोपा गया है, तो जनाब आप भी पूरे 25 करोड़ अवाम के ऊपर थोपे गए हैं। आपका कोई आप में कोई ऐसी बात नहीं है, कोई आपके अंदर ऐसी अहलियत नहीं है कि आपको एक पाकिस्तान का चीफ जस्टिस बनाया जाए। आपके अंदर कोई अहलियत नहीं है, मैं आपको बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड होके कह रहा हूँ कि आपके अंदर कोई ऐसी इंसानों वाली बात नहीं है, कोई आपके अंदर पढ़ी-लिखी बात नहीं है, कोई आपके अंदर एजुकेशन वाली बात नहीं है कि आपको जो है पूरी 25 करोड़ अवाम के ऊपर एक सबसे 25 करोड़ अवाम को इंसाफ देने वाले मनसब के ऊपर बिठाया जाए। आप इस काबिल नहीं हैं। जो इस काबिल हैं, वो तो यहाँ इस दुनिया से चले गए हैं, या इस टाइम वो जेलों के अंदर हैं, या उन्हें इस मनसब तक आने ही नहीं दिया जाएगा। आपने जिस तरीके से नवाज़ शरीफ को अहल करने के लिए समाअत की है, मैंने बताया था 1 जनवरी को जो है वो आप पाकिस्तान आएँगे, और 2 जनवरी को इस केस की समाअत करेंगे, और अपने साथ उन तमाम जजेज़ को रखेंगे जिन्होंने आपकी हाँ में हाँ मिलानी है, और जिन्होंने नवाज़ शरीफ को अहल करने की जो है सपोर्ट नहीं करनी, आप उन्हें इन अपने बेंच में जो है वो नहीं रखेंगे। जैसे इजाज़ुल एहसन, जो आपके बाद मोस्ट सीनियर तरीन जज हैं इसके सुप्रीम कोर्ट के, आपने उन्हें भी इस बेंच में नहीं रखा, और उन्हें तो आप अपने पास तक भी नहीं बिठाते, ताकि आपके कोई जो सूरत हाल है वो कुछ वाज़ह ना हो जाए आपकी। आपने अपने तमाम मनपसंद दोस्तों को अपने साथ बेंच में रखा, और उस केस में फ़ैसला महफूज करके तमाम अपने रिमार्क्स के साथ एक बात जो है वो वाज़ह कर दी कि नवाज़ शरीफ जो है वो अहल हो चुके हैं। फिर मैं आपको फ़ैसला सुनाने से पहले अंदर की खबर दे देता हूँ कि जो फ़ैसला जो है मुख्तसर फ़ैसला जो होगा वो मैं आपको सुना देता हूँ कि नवाज़ शरीफ को गैर देहांत जो नवाज़ शरीफ है, उसे गलत बिना पर जो है ताहया नाअहल किया था। उन्हें नाअहल करने की मुद्दत यहाँ तो 5 साल होनी थी, यहाँ तो 10 साल होनी थी। उन्हें ताहया नाअहल करके उनके साथ जो है वो ज़्यादती की गई है। लिहाज़ा जो सुप्रीम कोर्ट है, ये सुप्रीम कोर्ट का ही फ़ैसला मुअत्तल करके
نواز شریف کو اہل کرتی ہے۔ یہ اس کیس کا مختصر فیصلہ ہوگا جو میں نے آپ کو پڑھ کے سنا دیا ہے۔ ایک دفعہ میں پھر بتا دیتا ہوں کہ جو قاضی فیض عیسیٰ کا مختصر فیصلہ ہوگا وہ یہ ہوگا کہ نواز شریف کو تاحیات نااہل کرنا ان کے ساتھ زیادتی تھی، لہذا سپریم کورٹ ان کی تاحیات نااہلی کو ختم کر کے یا تو وہ 5 سال کریں گے یا وہ 10 سال کریں گے، اور اس کے بعد میں آپ کو بتا بھی دیتا ہوں 10 سال تو دور کی بات ہے، انہیں اس الیکشن سے پہلے کرنا ہے تو وہ 5 سال کے لیے کریں گے، اور اوپر پھر ان کے ساتھ ہوگی کہ ان کی نااہلی کے بعد تک ان کی جو 5 سال کی مدت ہے وہ پوری ہو گئی ہے، تو لہٰذا وہ الیکشن لڑنے کے لیے اہل ہیں۔ اور یہ جو جس آرٹیکل کے تحت انہیں نااہل کیا گیا تھا اس آرٹیکل کو جو ہے قاضی صاحب، اب ہمارے ملک میں کوئی قانونیت تو ہے نہیں، تو قاضی صاحب بنا امینڈمنٹ کیے اس آرٹیکل کو جو ہے اس پاکستان کے آئین پاکستان سے جو ہے کتاب سے اسے نکال دیں گے، اور نواز شریف کو اہل کر کے الیکشن سے پہلے اس منصب پر جو ہے وہ بٹھا دیں گے۔ اور اس کے بعد رہی بات الیکشن کی، تو میں نے آپ کو جیسے پہلا دیا کہ میرا دوسرا ٹاپک جو ہے وہ یہ ہے کہ 8 فروری کو پاکستان میں عام انتخابات ہوں گے یا نہیں ہوں گے۔ تو اس کے متعلق میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ عام انتخابات پاکستان میں جو 8 فروری کو ہیں وہ نہیں ہوں گے، کیونکہ ایک جو کل جو ہے وہ ایک قرارداد بھی سینٹ میں جو ہے کثرت رائے سے منظور کر لی گئی ہے کہ 8 فروری کو عام انتخابات نہ کروائے جائے۔ جناب میں نے آج سے پہلے پاکستان کی 75 سالہ تاریخ میں نے آپ کو بتایا بھی تھا کہ میں خود ایک ایڈوکیٹ ہوں، تمام لیگل معاملات کا جو ہے وہ مجھے پتہ ہوتا ہے، لیکن میں نے اپنی زندگی میں کچھ بھی ایسا نہیں دیکھا کہ کبھی کوئی ایسی قرارداد پاس کی گئی ہو کہ ملک میں انتخابات ہی نہ ہوں۔ یار قرارداد اگر آپ لوگوں نے فلسطین کے حق میں کتنی قراردادیں منظور کر لی، ان کے ساتھ کتنی مذمت کر لی، پوری دنیا ان کے ساتھ مذمت کر رہی ہے، تمام ملکوں نے، اسلامی ملک ہے بلکہ اسلامک چھوڑ دیں جو فرانس ہو گیا، تمام ملکوں نے ان کے ساتھ مذمت کی ہے۔ ہمارے چیف جسٹس سے لے کر وزیر اعظم تک کسی نے کوئی ایک چھوٹا سا میسیج یا ٹویٹ کر کے ان کے ساتھ اظہار یکجہتی بھی نہیں کیا تاکہ ان کو تھوڑا پتہ چل جائے کہ ان کو کوئی پاکستان سے بھی، ہم جو پاکستانی عوام ہے وہ ان کے ساتھ ہے۔ یہ نہیں کیا گیا، لیکن البتہ الیکشن نہ کرانے کی قرارداد جو ہے وہ سینٹ میں جو ہے کثرت رائے سے منظور کر لی گئی ہے، اور اس قرارداد کے خلاف جماعت اسلامی کی طرف سے بھی سینٹ کے اندر ایک قرارداد دے دی گئی ہے جس میں یہ موقف اپنایا گیا ہے کہ 8 فروری کو ہر صورت جو انتخابات ہیں ان کے عمل کو یقینی بنایا جائے، اور تمام سیاسی جماعتوں کو الیکشن سے پہلے لیول پلینگ فیلڈ دی جائے تاکہ الیکشن میں تمام جو سیاسی جماعتیں ہیں وہ اپنا حصہ لے سکیں، اور جس جماعت کو جو ہے وہ عوامی طاقت حاصل ہوگی، عوام اپنی طاقت، ووٹ کی طاقت کے ساتھ انہیں اس منصب پر، جو وزیر اعظم کی کرسی ہے اس منصب پر بٹھا سکے۔ لیکن حالات جس طرف جا رہے ہیں تو میں ان 8 فروری سے پہلے ہی میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ پاکستان میں جو عام انتخابات ہیں وہ نہیں ہوں گے، اور مستقبل میں آنے والے دنوں میں جو پاکستان کے حالات ہوں گے وہی میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ جو ہمارے نگراں وزیر اعظم صاحب ہیں انوار الحق کاکڑ صاحب، انہیں جو ہے اس وزیر اعظم کی کرسی سے جو ہے اتارنے کی تیاری مکمل ہو گئی ہے۔ آنے والے دنوں میں، چند ہی دنوں میں، ہفتہ ہو یا 10 دن ہو یا 2 ہفتے ہوں، ان تمام دنوں میں ان کو جو ہے اس منصب سے اتار دیا جائے گا۔ اتارا نہیں جائے گا بلکہ وہ خود استعفیٰ دیں گے، انہیں بیک سے پریشر ان کے اوپر اتنا ڈالا جائے گا، وہ بیٹھ کے جو ہے وہ اپنی کرسی سے جو ایک پریس کانفرنس کریں گے، اور اس پریس کانفرنس میں وہ بتا دیں گے کہ جی میں وزیر اعظم کی عہدے سے جو ہے وہ استعفیٰ دیتا ہوں، اور میں نے پاکستان کی جتنی خدمت کرنی تھی وہ میں نے کر لی ہے، جتنا میں نے پاکستان کو لوٹنا تھا وہ میں نے لوٹ لیا ہے، جتنا میں نے بے عزت ہونا تھا میں نے بے عزت اپنا آپ کو کر لیا ہے، لہٰذا میں اور اس منصب پر بیٹھ کر اور بغیرتی کا تاج جو ہے اپنے سر پر نہیں لے سکتا، لہٰذا میں اس وزیر اعظم کے عہدے سے جو ہے وہ استعفیٰ دیتا ہوں۔ اس کے بعد اب اگلے نگراں وزیر اعظم کون ہوں گے، کیونکہ جو عام انتخابات ہیں وہ تو ہونے نہیں ہیں، تو ان کے بعد جو ہے اگلے وزیر اعظم جو بنیں گے وہ کم سے کم جو ہے 2 یا 3 سال کے لیے جو ہے اگلے انہیں ایکسٹینشن دی جائے گی نگراں وزیر اعظم کو، اور جو اگلے نگراں وزیر اعظم ہوں گے وہ ہوں گے وزیر اعلیٰ پنجاب، جو اس ٹائم ہیں نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب جناب محسن نقوی صاحب۔ پاکستان کے آنے والے نگراں وزیر اعظم جناب محسن نقوی صاحب ہوں گے، جو اس ٹائم موجودہ نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب ہے، اور انہوں نے پنجاب کا جو ہے بالکل اچھے طریقے سے بیڑا گر کر دیا ہے۔ پورے پنجاب کو انہوں نے، آپ سمجھ لیں کہ پنجاب کے سرکاری ہسپتال ہوں، پنجاب کے سرکاری تھانے ہوں، ان تمام کو اس ٹائم انہوں نے اپنے لیے تو بہت اچھا کام کیا ہے کہ انہیں کرا کر انہیں نیا ریونیو دیا ہے تاکہ ان کو تمام کو اپڈیٹ کیا جا سکے، لیکن انہیں یہ نہیں پتا انہیں اپڈیٹ کرنے میں جتنا پیسہ ان کے اوپر لگنا ہے اسے ڈبل ٹرپل اپنا محسن نقوی صاحب نے اپنے بینک اکاؤنٹ میں جو ہے وہ جمع کروا لیا ہے، اور انہیں ایک چھوٹی سی پرچی جو ہے وہ بھی ان کی ایک جیب میں ڈال دی گئی تھی کہ جو یہ انہوں نے بولنی تھی، لیکن وہ پرچی کے بارے میں ابھی تو آپ کو نہیں بتاؤں گا، وہ آنے والی ویڈیو میں انشاءاللہ آپ کے ساتھ میں ضرور شیئر کروں گا کہ ان کی وہ جو پرچی تھی اس پرچی کے اوپر کیا لکھا تھا، اور آنے والے دنوں میں جو ہے یہ کیا کریں گے،
لہٰذا جو آپ کی مین خبر تھی وہ یہ تھی کہ جو نگراں وزیر اعظم ہے ہمارا اس ٹائم انوار الحق کاکڑ صاحب، وہ اپنے عہدے سے مستعفیٰ ہونے والے ہیں، اور نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی صاحب یہ ہمارے آنے والے نگراں وزیر اعظم ہوں گے۔